बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दी, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत। नासिर, एक बड़े सिक्काबंद सहाफ़ी जो एक दौर में निगरान वज़ीर आला भी रहे, समझ तो गए होंगे आप, नजम सेठी, उन्होंने दावा किया कि इमरान खान रिहा होने वाले। क्यों, कैसे, कब, ये मैं भी बताता हूँ तफसीलात आपको। लेकिन दूसरी तरफ से एक नारा बुलंद हुआ है कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है, इमरान खान की ज़िंदगी बचानी है और बीबी से जान छुड़ानी है। ये नारा किसने लगाया है ये भी आपको बताता हूँ। ये भी एक इमरान खान के बहुत करीबी हैं, लेकिन इस वक्त उनको उनका मुखालिफ समझा जाता है, ताहम उन्होंने ये बात कर दी। जबकि असल हालात ये हैं कि इमरान खान की मुश्किलात में इजाफा हुआ, और इजाफा वो भी कि कल मुलाकात का दिन था, किसी ने मुलाकात उनसे नहीं की, और जिन्होंने मुलाकात अडियाला जेल करने की कोशिश की उनको भी क्या जवाब मिला वो भी आपको पता है। आज किससे मुलाकात करने कोई, ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो बाकी दूसरी जानिब क्या है कि बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ बगावत, और फिर मुख्तलिफ हल्कों में सोचा जा रहा है वो जो गवर्नर राज, PTI के मामलात और PTI के जो है वो मुस्तकबिल क्या होगा, और सियासी हल कैसे निकलेगा भी कि नहीं निकलेगा। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार भी अपनी शख्सियत के मुताबिक है। जी नाज़रीन, पहली बात, नजम सेठी का दावा वो कर रहे हैं कि 1, 2, 3 माह में, यानी 1, 2, 3 मंथ का वो टाइम दे रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि इसमें इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे, और उसमें एक वजह ये भी बता रहे हैं कि अमेरिका में जो तब्दीली आई है वो उनके काम आ सकती है, यानी ट्रंप बाद तो फ़ोन तो नहीं आएगा, इसका दावा उन्होंने नहीं किया, लेकिन उनका उनके ज़राए से इनको पैगाम पहुँचेगा पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की हुकूमत को, और फिर जनाब फिर वही होएगा कि कांपे टांग जाएंगी और वो उनको छोड़ देंगे। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लग रहा, क्योंकि पहला फंदा जो उनके लिए मुश्किल तरीन है वो है 190 मिलियन वाला, फिर उसको भी छोड़ दे, आप इग्नोर कर दें, नज़रअंदाज कर दें कि ज़बरदस्ती बनाया गया। लेकिन वो जो 9 मई का है, यानी 9 मई का, वो उस पर बार बार जो है वजाहतें हो चुकी हैं, इस्टेब्लिशमेंट भी कह चुकी है, अस्करी क़यादत भी कह चुकी है कि इस पर माफ़ी नहीं होगी। और अब भी जो पैगाम दिया उन्होंने ये कहा कि शरपसंदों को माफ़ नहीं किया जाएगा। आज भी एक इस्लामाबाद में आला सतह का इजलास हुआ, उसमें भी ये फैसला हुआ, उसमें सिपह सलार के नुमाइंदे भी मौजूद थे, वज़ीर आज़म भी मौजूद, पैगाम दे दिया कि नहीं, अब नहीं, इनफ इज़ इनफ, अब नहीं, ज़बरदस्ती नहीं करने देंगे, एहतजाज हक़ है, पुरअमन एहतजाज, जो उसमें तशद्दुद लाएगा उसके साथ फिर वही सलूक किया जाएगा जो कानून इजाज़त देता है। लिहाजा मुझे तो उनकी मुश्किलात में इजाफा लग रहा है। और इमरान की मुश्किलात में इजाफा यहीं से आप अंदाज़ा लगा लें कि जुमेरात के रोज़ उनसे मुलाकात होती है, और उनके वो नादान वकील जो है वो गए थे मिलने के लिए जुमेरात को, फैसल चौधरी साहब, और आज जो है उन्हें सलमान अकरम राजा ने रब्ता करने की कोशिश की, अडियाला जेल मिलने की कोशिश की, नहीं मिली इजाज़त। क्यों नहीं मिली? कि अडियाला जेल कहती है कि जनाब हमारे कस्टडी में नहीं है, ज़ेर हिरासत ही नहीं है। अब जो उनका सेल है वो थाना न्यू टाउन के सेल बना दिया गया है, यानी उसमें तब्दील कर दिया गया है। तो अब तो थाने से जाए रब्ता करें, पुलिस से रब्ता करें, हमारा क्या ताल्लुक़ है? यानी एक SHO से रब्ता करना है, और नादान दोस्त जो है, नादान वकील जो है, वो जाके अदालत से, हाई कोर्ट से इजाज़त लेके आ रहे हैं, वकीलों से, दूसरी अदालतों से इजाज़त लेके आ रहे हैं, यानी वकील हैं जो पढ़े लिखे लोग, जो समझदार लोग हैं, वो जा रहे हैं कि जनाब अडियाला जेल में मुलाकात की इजाज़त कर दिया जाए। अदालत ने कह दिया कि अडियाला जेल मुलाकात कराए। अडियाला जेल ने कल भी जवाब दिया था कि हमारी कस्टडी में नहीं है, आज भी यही जवाब दिया। तो आप खुद सोच लेंगे कितने ज़बरदस्त ये वकील है। मैं हमेशा से कहता हूँ नादान दोस्तों ने मरवा दिया इमरान खान को। तो अब भी वही हो रहा है, उनकी मुश्किलात में इजाफा, उन पर मज़ीद सख्तियाँ कर दी गई। पीर तक का उनका रिमांड है, और पीर तक के बाद की बात होगी, मुलाकात तो अभी नहीं। गुज़श्ता रोज़ तो गया ही कोई नहीं, मिलने ही कोई नहीं गया, लेकिन जो मिलने गया तो वो थे फैसल चौधरी साहब ने दरख्वास्त दी, तो वो दी उनको अडियाला जेल वालों को। तो अभी तक इन लोगों को यही नहीं समझ। इसी तरह 2 से 3 दिन गुजर चुके हैं, जो कुछ हुआ इस्लामाबाद में, उसकी लाशों का हिसाब किताब जो है उसकी गिनती अभी पूरी नहीं हो सकी। आज सेक्रेटरी इत्तलात जो PTI के हैं वक़ास अकरम शेख, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें कहा कि 12 अफराद जो हैं उनके हमारे पास क्वाइफ मौजूद है और उनकी शहादत हुई है, जबकि
جو بڑے وکیل ہیں نامی گرامی سابق گورنر پنجاب لطیف کھوسا MNA، وہ کہتے ہیں 278 افراد، نام کہیں نہیں، کوئی لسٹ نہیں، فیک نیوزیں جاری ہوئی، فیک لسٹیں جاری ہوئیں، لیکن کچھ بھی نہیں بنا۔ ہاں البتہ جب عدالت سے رابطہ کیا جائے تو کچھ نہ کچھ مل ہی جاتا ہے۔ تو مطیع اللہ جان کو ریلیف مل گیا، ان کا ریمانڈ دیا گیا تھا ہائی کورٹ میں، عامر فاروق نے ان کا مقدمہ سن کے ان کو جوڈیشل کر دیا۔ اس کا مطلب یہ اب وہ کل ضمانت ہو جائے گی یا پرسوں منڈے کو ضمانت ہو جائے گی، وہ ضمانت پہ باہر آ جائیں گے اور اسلام آباد کے جو صحافی ان کے استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھیں ان لوگوں کے وکیل تو یہ کر سکتے ہیں، لیکن جو نامی گرامی وکیل ہیں اور جو بڑی پارٹی ہے، جو بڑا لیڈر ہے، جو مقبول لیڈر ہے، جو ان کا مرشد ہے، اس کے لیے کرنے والے کتنی نادانی سے یعنی ہر چیز کو سیاسی طور پہ لیتے ہیں، قانونی طور پر نہیں لے رہے، لہٰذا ان کو ریلیف نہیں مل رہا۔ اب بات ہو رہی ہے کہ گورنر راج، اکثریت نے کہا کابینہ کے اجلاس میں کہ ہونا چاہیے، حالات جو ہیں بدامنی ہے، قابو نہیں آ رہے، کرم ایجنسی میں کیا ہو رہا ہے، پارا چنار میں کتنے مارے گئے ہیں، سب کچھ ہے، کہیں نہیں ہے، بلکہ رات شام مغرب کے بعد جو ہے KPK میں بہت سے علاقے ایسے ہیں، بلکہ وزیر اعلیٰ کے اپنے یعنی ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی وہاں ان کی ریٹ نہیں ہوتی، بلکہ ناکے لگا دیتے ہیں۔ وہ جو ہے نا گڈ طالبان TTP، وہ وہاں پہ ناکے لگا دیتی ہے اور وہ پھر آنے جانے والوں کو روکتی ہے، لہٰذا وہاں پہ زندگی جیرن ہوئی ہے۔ تو اس کا کیا کیا جائے؟ تو وہاں لگایا جا سکتا ہے، لیکن دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ نہیں PTI پر پابندی لگا دی جائے، یہ بھی سوچا جا رہا ہے الیکشن میں۔ تو دونوں چیزیں ابھی نہیں، اس لیے کہ اکثریت اور سمجھدار لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں اس کا سیاسی حل نکالیں۔ کیسے نکلے گا؟ گور خان نے آج کہا ہے اپنی پارٹی کے اجلاس میں کہ جناب میں مذاکرات کا راستہ کھولوں گا، میں پھر سے ملوں گا خان سے بھی، ان سے اجازت لے کے مذاکرات کرنے کی کوشش کروں گا، سیاسی حل نکلنا چاہیے، نہ کوئی پابندی لگنی چاہیے، نہ کوئی گورنر راج ہونا چاہیے، کیونکہ پھر جمہوریت کا حسن ہی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں نہیں، تو تینوں چیزوں پر باقاعدہ ہو رہا ہے۔ لیکن الزام جو لگ رہے ہیں، بغاوت جو ہوئی ہے بشرا بیوی پر، اس پر یہ ہوا ہے کہ وہ جو گلوکار سلمان احمد ہے، کار خاص عمران خان صاحب کے بڑے دوست، انہوں نے بشرا بیوی پر الزام لگا دیا کہ ISI جو ہے وہ خان صاحب کو جیل کے اندر ہی مارنا چاہتی ہے اور قیادت PTI کی تبدیل کرنا چاہتی ہے، اور یہ بشرا بیوی ان کی سہولت کار ہیں۔ اور اس کو سیکنڈ کس کو کیا؟ انہوں نے یہی کہا تھا کہ سیاست میں حصہ لینا چاہتی ہیں، پارٹی میں آنا چاہتی ہیں، یہ کہا تھا عمران خان کی ہمشیرہ وہ جو ہے اپنے روبینہ خان، انہوں نے کہا تھا، اس کو ری ٹویٹ کر کے انہوں نے یہ اپنی پھلجڑی چھوڑی ہے۔ اب ISI پہ بھی الزام لگایا، بشرا بیوی پہ بھی الزام لگایا۔ بشرا بیوی پہ کور کمیٹی میں بھی تنقید ہو رہی ہے اور سیاسی کمیٹی میں بھی تنقید ہو رہی ہے، اور انہی کی زبان و بیان کی وجہ سے، جس میں انہیں بغیرت، بے شرم کہا تھا، گدھ کہا تھا، اور پنجاب کے قیادت کو بڑی برا بلا کہا تھا، اسی بیس پہ جناب استعفے آئے تھے حامد رضا کے، صاحبزادہ حامد رضا کے اور سلمان اکرم راجہ کے، کہ ہم جناب عزت دار لوگ ہیں، ہم سیاست کرنے آئے ہیں، تو عزت کمانے لوگوں کی خدمت کرنے آئے ہیں، بے عزتی کرانے نہیں، یہ ان کا موقف تھا۔ بہرحال وہ تو ابھی رک گیا، سب کچھ کام ختم، لیکن خان کی زندگی بچانی ہے اور بیوی سے جان چھڑانی ہے، یہ کس نے کہا؟ یہ جناب فیصل واڈا صاحب، وہ جو ایک بیوٹیفل سینیٹر ہیں، جو کہتے ہیں مجھے حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں تو اصولی بات کر رہا ہوں، تو وہ کہہ رہے ہیں خان کو تو پھر بھی بچانا، میں تو خان کے بچانے کے لیے میں بھی نکلوں گا، کیونکہ اب یہ نعرہ لگ گیا PTI کے اندر بھی کہ خان کو بچانا ہے اور بیوی سے جان چھڑانا ہے، تو اس کے لیے وہ یہی کہتے ہیں کہ سارے الزامات کہتے ہیں چاہے بزدار صاحب ہوں، عثمان بزدار، تو بیوی وہ جو اپنا ان کی جو سہیلی تھی جو باہر نکل گئی فرگوگی، تو وہ بھی پیرنی صاحب کے سامنے انہیں بہت کچھ کہا کہ جو بھی ہے، جو بھی برائی، جس بھی کرپشن کی بات ہے، سپاہ سالار سے لڑائی جب وہ ISI کے چیف تھے تو اس میں بھی انہیں نہیں کہا تھا کہ جی آپ کے گھر میں سے کرپشن ہو رہی ہے، تو اس نشاندہی پہ ہی ناراضگی ہوئی تھی، ابھی تک صحیح نہیں ہو سکی۔ تو کہہ لیں کہ باقی چیزیں اپنی ہیں، لیکن خان جو ہے وہ ایماندار ہے، وہ وفادار ہے، وہ دوستوں کا دوست ہے، تو میں تو ان کی زندگی بچانے کے لیے کوشش کروں گا، جبکہ وہ ابھی ان کے حمایتی نہیں ہے، ان کے مخالف پارٹی ہے، اور وہ ہمیشہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کے ارد گرد جو ہے بچھو ہیں، سانپ ہیں، ان کو ڈس لیں گے، یہ وہ کہتے ہیں میں ہمیشہ نشاندہی کرتا رہا لیکن خان نہیں مانے، تو اب آج ان کو یہ حالات دیکھنے پڑ رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ایسی ہے، عمران خان کے لیے مشکلات ہیں، ملاقاتوں پہ پابندی ہے، اندر سختی ہو گئی ہے، پولیس کے حوالے کیا گیا ہے،
پولیس کا رویہ جیل کے حکام کے رویے سے بالکل مختلف ہے. تو یہ ساری چیزیں وہ فیس کر رہے ہیں. لیکن بشریٰ بی بی کے بھی امتحان کا وقت شروع ہو گیا ہے اور علی امین گنڈا پور کے بھی. کیوں کہ کے پی میں بے تحاشا ان پر تنقید ہو رہی ہے, بہت مخالفتیں ہو رہی ہیں. ان کے اپنے الیکٹڈ نان الیکٹڈ اور اہم اور جو پرانے لوگ ہیں وہ بھی اعتراضات کر رہے ہیں. تو ابھی حالات ایسے ہیں کہ ابھی گیم ختم نہیں ہوئی, ابھی گیم جاری ہے اور چند دنوں کے اندر یہ چیزیں بھی واضح ہو جائیں گی. جس طرح اسلام آباد میں صفائی ہو گئی اسی طرح یہ بھی ہو جائے گی. کیونکہ میں تو اس چیز کا حامی ہوں کہ 2 پارٹی نظام نہیں, تیسری پارٹی چیک کے لیے ہونی چاہیے. لیکن تیسری پارٹی قدم قدم پر ایسے کام کر رہی ہے یا اسے کرائے جا رہے ہیں, جیسا کہ سلمان احمد کہہ رہے ہیں کہ جان بوجھ کے ISI کروا رہی ہے ان کے قریبی ذرائع کے ساتھ, سہولت کاری کے ساتھ. تو وہ معاملات تو ایسے ہی ہیں کہ پھر تیسری پارٹی پنپتی نہیں لگ رہی. کیونکہ اگر یہ سوچا جانے لگ گیا کہ پابندی لگا دی جائے یا گورنر راج کر دیا جائے, ان کا اقتدار چھین لیا ہے, تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, نہ جمہوریت کے لیے, نہ مملکت کے لیے, نہ ریاست کے لیے. اس وقت تک اتنا ہی. پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست, آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹے کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.